جس یو آر ایل کے اندر HTTPS نہیں لکھا وہاں آپ نے اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر یا اپنا پاسپورٹ نمبر نہیں ڈالنا کیونکہ وہ سیکیور سائٹ نہیں ہے. ایک قسم اٹیک آتا ہے اپنا, یہ ایک خاص ٹائم فریم میں ہوتے ہیں. فار ایگزامپل پہلا اٹیک ہمیں آیا تھا 11 بجے, ہمیں اس کا جواب دینا تھا 45 منٹس کے اندر. وہ میل ویئر اٹیک کہاں کر رہا ہے, اس میل ویئر میں کس ٹول کو یوز کیا گیا, اٹیک ٹیکنیک کیا تھی اور ڈیفنس ٹیکنیک کیا تھی. تین طرح کے لوگ کو انگیج کرتے ہیں, ایکسپرٹس کو انگیج کرتے ہیں جن کے پاس اسکلز ہیں سب چیزوں کو سمجھنے کی, جو مطلب اداروں میں کام کر رہے ہیں, یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہیں ان کو کرتے ہیں, اور تھرڈ ہم اپنی یوتھ کو کرتے ہیں جو بچے اس وقت یونیورسٹی کالج میں پڑھ رہے ہیں. ان بچوں کو پتہ چلے گا کرمنلز ان پہ اٹیک کیسے کرتے ہیں, ان کے فیس بک پہ کیسے اٹیک کرتے ہیں, کس طرح چیزیں چورا لیتے ہیں. اس طرح کی سائبر ڈیل سے جو متعلقہ اداروں کے لوگ آئے ہوئے ہیں, ایف آئی اے کے لوگ بھی تھے اور متعلقہ محکموں کے لوگ بھی تھے, ان کو پھر ایک اویئرنیس ہوگی, پھر وہ اپنے اداروں میں جا کر اس کی ورڈ آف ماؤتھ چیزوں کو پھیلائیں گے کہ یہ ہونا چاہیے اس کے اوپر.